नाज़रीन करम, आमिर शहज़ाद आपकी खिदमत में हाजिर और मुहर्रम स्पेशल प्रोग्राम के साथ। हमारा आज का मौजू है करबला और हमारी ज़िंदगी, यानी हमारी ज़िंदगी हम किस तरह जीते हैं। एक ज़िंदगी हमारे सामने है। हुसैन मज़लूम ने अपनी ज़िंदगी को कहाँ, कैसे और किस तरह वक्फ़ किया और फिर वो करके दिखाया जो उनके ज़िम्मे था। हम अपनी ज़िंदगियों में करबला से क्या दर्स लेते हैं और हम उस दर्स को अपने ऊपर किस तरह तारी करते हैं, ये हमारा आज का मौजू। और हमारे साथ हैं अलामा इंजीनियर काशिफ हुसैन हैदरी साहब। बात करेंगे अलामा साहब से। जी अलामा साहब। जी बहुत शुक्रिया जी, बहुत अच्छा और अहम और वक्त की ज़रूरत है, बहुत अहम ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। बिल्कुल। देखें जी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो एक शख्सियत है वो है यूनिवर्सल पर्सनैलिटी। किसी ने कहा था, एक शायर ने, कि सोए कौम ज़मीर के बेदार तो हो लें दो, हर कौम या हर शख्स पुकारेगा, हर कौम पुकारेगा हमारे हैं हुसैन। तो इमाम हुसैन, देखें किसको अपना घर प्यारा नहीं होता, किसको अपने बच्चे प्यारे नहीं होते। अच्छा अलामा साहब, ये बात को थोड़ा सा लेके चलना चाहूँगा। जी जी। कि इंसान के ज़मीर को बेदार तो हो लेने, जी जी। यानी ज़मीर का कोई ताल्लुक है इसके जी साथ। बिल्कुल। बेज़मीरी का इससे यहाँ कोई अमल नहीं। जी जी बिल्कुल। जहाँ ज़मीर है, सोया हुआ जिंदा हुआ अपनी जगह, जी जी। मगर बेदार तो बोली शर्त क्या रखी? जी जी बिल्कुल। बेदार ज़मीर होगा फिर हर कौम पुकारेगी, हर कौम पुकारेगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो हर इंसान को अपना घर, अपने बच्चे, अपने अहलो याल, सब दुनिया की हर चीज़ से प्यार है। अपना गली, अपना मोहल्ला, अपने दोस्त, अपने अजीज़, हर किसी को बहुत ज़्यादा प्यार होते हैं। तो उस हुसैन इब्न अली को कितने प्यारे होंगे जिसके मुतल्लिक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्ना व अबूहुमा खैरु मिनहुमा, कि मेरा बेटे हसन हुसैन जवान जन्नत के सरदार हैं और अली इनके बाप इनसे भी अफजल है, इनसे भी बेहतर है। खुदा जाने हुसैन इब्न अली ने कैसे मदीना छोड़ा, लेकिन जब मदीना छोड़ रहे थे, जब सादात के दरवाज़ों को ताले लग रहे थे, अहले मदीना इकट्ठे हुए, पूछा, ए फर्जंद रसूल, कहाँ का इरादा है? सरकार ने फरमाया कि नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह अकबर। और उसके लिए मैं अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर करूँगा। इस सिलसिले में ना तो मुझे तख्त की ज़रूरत है, ना मुझे किसी ताज की ज़रूरत है, ना मुझे ज़मीन की ज़रूरत है, ना जायदाद की, ना दौलत की। क्यों? जिसको खुदा ने रसूल के ज़रिए जन्नत का सरदार करार दिया हो। हाँ, ये वादा था, क्योंकि जब एक मरतबा और दो वाक़यात मिलते हैं। एक वो वाक़या जब आपकी 3 शबान को विलादत हुई, और एक जैसे अभी आपने एक जगह तज़किरा किया था, एक प्रोग्राम में भी एक तज़किरा किया, एक सवाल किया था। तो इमाम हुसैन जब सरकार ने ख़त्मियत मरतबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोदे मुबारक में थे, तो जिब्राईल सलाम नाजिल हुए, खुदा का पैगाम दिया, दरूद व सलाम, तहनीत का पैगाम दिया, मुबारकबाद का पैगाम दिया। अभी पैगाम दिया था, साथ ही फिर पैगाम आ गया। फिर हज़रत जिब्राईल सलाम ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको खुदा बंदे आलम ने ये पैगाम दिया है कि जिस हुसैन से आप इतनी मोहब्बत कर रहे हैं, इसको देख के आप तबस्सुम फरमा रहे हैं, आपकी आँखों में एक आज एक नई किस्म की चमक है। तो यही वो हुसैन होगा जो करबला में 3 दिन का भूखा प्यासा, अल्लाह अकबर, सहरा होगा, 3 दिन का भूखा प्यासा होगा, और जिसको गोसफन की तरह ज़िबा किया जाएगा। अल्लाह अकबर। बस ये कहना था कि इमामुल अंबिया जो रहमत है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, जिसको खुदा ने या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदुन व बशीरन व नज़ीरा बनाया, जिसको तौहा कहा, यासीन कहा, मुज़म्मिल कहा, मुदस्सिर कहा। अल्लाह अकबर। उनकी आँखों में भी आंसुओं की बरसात है। इतने में क्या हुआ, माहौल तो पहले विलादत का था, माहौल तो जश्न का था, लेकिन गम में तब्दील हो गया। इतने में क्या हुआ, बीबी पाक सईदा ज़हरा सलामुल्लाह तशरीफ़ लाई, देखा कि आज तो वो दिन है, खुशी का दिन है, लेकिन मेरे बाबा की आंखों में आंसू हैं। तो अर्ज़ किया, बाबा जान, आज इतनी खुशी के दिन में आपकी आंखों में आंसू? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटी, ए मेरी लखते जिगर, खुदा की तरफ जिब्राईल सम ये पैगाम ले आया। उस पैगाम में क्या था कि ए रसूल, जिससे आप इतनी मोहब्बत कर रहे हैं, यही आपका शहज़ादा होगा। एक दिन करबला की सरज़मीन पर
3 دن کا بھوکا پیاسا گوسفند کی طرح ذبح کر دیا جائے گا. بس یہ کہنا تھا بی بی کی آنکھوں میں آنسو. تو اتنے میں مولا کائنات امیر المومن حضرت علی بن ابی طالب السلام تشریف لائے. انہوں نے دیکھا, انہوں نے پوچھا, سرکار نے وہی جواب دیا. پھر امام حسن آئے, پھر وہی جواب دیا. تو اس طرح وہ ایک غم کا ایک ماحول بن گیا. تو آج کا جو موضوع ہے وہ اسی لحاظ سے ہے کہ ہماری زندگی پر وہ کیا, امام چاہتے جنت کے سردار تھے, امام چاہتے, امام کا نانا شافی معشر, امام کے بابا ساقی کوثر, امام کے بڑے بھائی جوان جنت کے سردار, امام کی والدہ خاتون جنت, امام خود جوان جنت کے سردار ہیں. لیکن کیا ہے, امت رسول کا درد ہے کہ میرے نانا کی امت, جس پہ میرے نانا نے اتنی محنت کی کہ 40 سال پہلے, ابھی اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا, لیکن وہ جو خاموش تبلیغ تھی جو میرے نانا نے کی تھی, اس خاموش تبلیغ اور جو ظاہری 23 سال کی جو تبلیغ تھی, اس کا اثر کہیں ضائع نہ ہو جائے. میرے نانا کی تبلیغ کا اثر ضائع نہ ہو جائے, میرے نانا کی جو خوشبو ہے اس خوشبو کا اثر ضائع نہ ہو. اور صرف یہاں تک نہیں, بات حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر امام الانبیاء تک تھی. یعنی اگر امام حسین امت کی اصلاح کے لیے, رسول کی امت کی اصلاح کے لیے, رسول کے کلمہ گو کی اصلاح کے لیے, رسول کے پیروکاروں کی اصلاح کے لیے, شمع رسالت کے پروانوں کی اصلاح کے لیے اگر یہ درد نہ لیتے, اپنے گھر میں بیٹھ سکتے تھے, لیکن درد لیا کہ میرے نانا نے جو اتنی محنت کی ہے, میرے نانا اور حضرت آدم سے لے کر میرے نانا تک جو انہوں نے کام کیا وہ کہیں ضائع نہ ہو جائے. تو وہی مقصد لے کر آپ گھر سے نکلے. اکیلے نہیں نکلے, بہنیں بھی ساتھ تھی. اکیلے نہیں نکلے, بیٹی بھی ساتھ تھی. اکیلے نہیں نکلے, بھائی بھی ساتھ تھے. اکیلے نہیں نکلے, بیٹے بھی ساتھ تھے. اور بیٹوں میں دیکھیں, کوئی 18 سال کا ہم شکل پیغمبر, کوئی 1 ماہ کا ششمائی علی اصغر جس کی عمر 1 ماہ کا سن بھی پورا نہیں تھا, لیکن کیا تھا, جذبہ تھا. وہ جذبہ کیا, دین اسلام کی آبیاری کرنی تھی, کیونکہ مد مقابل کوئی اور نہیں تھا. ایک ایسا بندہ تھا جو فاسق و فاجر ہو چکا تھا, لیکن چونکہ درس تھا, زبان رسالت کو چوس کے پرورش پائی تھی, نکلے. اور پھر نکلے کچھ اس انداز سے, زمانے کو درس دے دیا. 1 محرم کو نہیں, 2 محرم کو آپ زمین کربلا میں وارد ہوئے. 2 محرم کو یہ کام مکمل ہو سکتا تھا, لیکن نہیں کیا. 2 سے 3 کو, 3 سے 4 کو, 4 سے 5, 6, 7, 8, 9, 10 محرم تک آپ نے پڑاؤ اس لیے ڈالا کہ میرا مقصد قتل و غارت نہیں ہے, میرا مقصد کسی کو تکلیف دینا نہیں ہے, بلکہ تکلیف سے نکالنا ہے, بلکہ جو شیطان لعین جو پیچھا کر رہا ہے اس سے جان چھڑانی ہے, اور اپنے نانا سے جو تعلق ہے اس کو مضبوط کرنا تھا. اس کے لیے مجھے علی اصغر دینا پڑے, علی اصغر دوں گا. اس کے لیے مجھے علی اکبر دینا پڑے, علی اکبر دوں گا. اس کے لیے مجھے قاسم دینا پڑے, قاسم دوں گا. اس کے لیے مجھے عباس کی جوانی دینی پڑے, عباس کی جوانی دوں گا. اس کے لیے مجھے اون محمد دینا پڑے, اون محمد. اور دیکھیں, سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ مردوں کی جب بات آتی ہے تو وہاں تک تو بہت جذبات ہوتے ہیں, لیکن جب خواتین کی بات آتی ہے تو پھر بڑے سے بڑی ہستی بھی پھر وہ اس طریقے سے اس جو جذبہ نہیں رکھتی. لیکن کمال ہے حسین تیری عظمت کے, آپ نے فرمایا کہ جہاں بیٹے دوں گا, جہاں بھائی دوں گا, جہاں بھتیجے قربان کروں گا, جہاں اپنے انصاران قربان کروں گا, وہاں دین کی آبیاری کے لیے, دین کی سربلندی کے لیے, خدا کی توحید کی سربلندی کے لیے, نانا محمد مصطفیٰ کی شریعت کی حفاظت کے لیے, کیونکہ آپ محافظ شریعت تھے, میں اپنی بہنوں کی چادروں کو بھی قربان کر دوں گا. آج ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ جہاں دین کی بات آئے, جہاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی بات آئے, جہاں کلمہ کی بات آئے, جہاں قرآن کی بات آئے, وہاں آپ نے یہ نہیں دیکھنا یہ میرے بیٹے ہیں, آپ نے یہ نہیں دیکھنا یہ میری بہنیں ہیں, بلکہ اگر قربانی کا وقت آئے تو آپ اپنے بیٹوں کو بھی قربان کریں گے. کیونکہ ہمیں جو درس ملا ہے وہ کربلا سے ملا ہے, اور وہ کربلا سے جو درس ملا ہے حقیقت میں وہی درس رسول ہے, حقیقت میں وہی درس خدا ہے. بے شک, بہت شکریہ. بلکہ میں تو آپ کی گفتگو سے یہ بھی جان پایا ہوں, ظاہر ہے ہمارے ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا موضوع جو تھا کہ ہماری زندگی کربلا کے ساتھ کس طرح ہم اس کو مماثل کریں. تو مجھے جو اس میں سے اخذ کرنے کا موقع ملا, یقیناً میرے دیکھنے والوں کو بھی ملا ہوگا, کہ ہمیں سچ اور حق کی خاطر
کہیں بھی کسی پیمانے پر بھی ڈٹ جانا پڑے تو ہمیں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، اور یہ ہے اصل میں ہماری زندگی کے محاصل۔ ورنہ دیکھیے زندگی تو بے شتر مہاری بھی گزاری جا سکتی ہے، تو کیوں نہ کسی کی تقلید میں دے کر اس کو ضامن کر لیا جائے اور خود اس کے پیروکار بن کر ہمارے سامنے اس سے بڑی مثال کیا ہو سکتی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، کربلا اور ہماری زندگی، یعنی زندگی، وہ زندگی جو کسی حق اور کسی سچ کی خاطر اگر قربان بھی کرنی پڑے تو اس کو قربان کر دیا جائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔